बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ ज़ात पाक की जिसने ये कनात तख्लीक की, और दुरूद अस्सलाम आखिरुज़्ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में बात करेंगे रिद्दा फ़ातिमा साहिबा की, जिनको रोही टीवी के ऊपर हमने देखा, यानी बहुत से लोगों ने देखा, और इसके साथ साथ वो सोशल मीडिया के ऊपर एक ट्रेंड बन गया। आप टिकटॉक उठाकर देख लें, आप फेसबुक उठाकर देख लें, आप इंस्टाग्राम उठाकर देख लें, यानी ओवरऑल जितने भी पाकिस्तान के अंदर सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म हैं, तो वहाँ पर ये जो वीडियो थी ये काफ़ी यानी वायरल हो रही है। और इसमें वो क्या कह रही है ये भी आपको कल मैंने सुनाया है। तो बहुत से लोग पूछ रहे थे कि इनका नाम क्या है, और इसके साथ साथ यानी इनके वालिद ग्रामी का और अल्लामा साद सिद्दीकी साहब से जब इनकी मुलाकात हुई तो इन्होंने वहाँ पर क्या चीज़ें जो ना वो बयान किए हैं, ये आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर होगी। चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं ये आपसे रिक्वेस्ट है, अब रिक्वेस्ट पूरी भी करते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। तो नाज़रीन, यहाँ पर क्या होता है कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह के मखसूस अंदाज में पीर मेहर अली शाह साहब का जो कलाम था वो इस नन्ही शहजादी ने, इस गुड़िया ने पढ़ा। रमज़ान ट्रांसमिशन में इनको इनवाइट किया गया था, ये वहाँ पर गई थी। इनकी जो एज थी तकरीबन 4 से 5 साल है। और आप देखें कि 4 से 5 साल के जो बच्चे हैं, अगर उनकी तरबियत ना हो तो उनको बोलने का तरीका भी नहीं था। लेकिन यहाँ पर इसको देखें कि ये पूरा का पूरा वो पीर मेहर अली शाह साहब का जो कलाम है वो सुना देती हैं, और फिर वो वहाँ पर सामने बैठकर उस एंकर के, यानी कौम देख रही थी रोही टीवी के ऊपर, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पाकिस्तान का और काफ़ी चलता है, आप भी देखते हैं इसको। ये वहाँ पर बैठकर ये बयान करते हैं कि जो मेरे बाबा जी जिस अंदाज में जो कलाम पढ़ते थे वो मैं आपको पढ़कर यहाँ पर सुनाऊँगी। यानी बहुत से लोग जो अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह को रोकते रहे, यानी पाकिस्तान के इस इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से कि इनको कवरेज ना मिले। अगर इनको कवरेज मिल गई, अगर सच्चाई कौम तक पहुंच गई, तो फिर हमारा जो जीना है या हमारी जो 2 नंबरी है वो पकड़ी जाएगी। तो यहाँ पर इस नन्ही गुड़िया ने क्या किया, उनको एक्सपोज किया है। अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह का वो जिन मखसूस अंदाज में पढ़ा गया कलाम, फिर उन्होंने उसी अंदाज में पढ़ने की कोशिश की और फिर पढ़ा भी। तो इनके वालिद का नाम है नाज़रीन रिहान जोया साहब, और इनके अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब के से जो तहरीक लबैक पाकिस्तान के अमीर हैं, उनसे इनकी मुलाकात हुई। जब मुलाकात हुई और इनके साथ साथ हसन रज़ा नक्शबंदी साहब से भी इनकी मुलाकात होती है। और इस मुलाकात में रिहान जोया साहब जो हैं वो कुछ ख्यालात का जो है वो इजहार करते हैं। जिस तरह से हर बंदे की ख्वाहिश होती है कि हमारी जो मुलाकात हो वो पाकिस्तान के किसी नामवर लीडर के साथ हो, यानी ओवरऑल भी जितने पाकिस्तान के नेशनल लीडर हैं फेमस, उनके साथ मुलाकात हो। फेम हासिल करने का जो है ना वो सबको एक शौक़ होता है कि ये हमारा शौक़ पूरा हो, और एक ख्वाहिश भी होती है जिससे आपका लगाव हो, जिसको आप चाहते हो, आपकी आखिरी हद तक कोशिश होती है कि उसको आप लाजमी जो है ना वो मिलें, सलाम करें, उसके साथ बैठें, गपशप लगाएं। और फिर आपका लीडर हो भी एक इंटरनेशनल लीडर, जिसके करोड़ों की तादाद में जो फ़ैन हो वो पाकिस्तान में हो और लाखों की तादाद में फ़ॉरेन कंट्री के अंदर हो, तो उनको मिलने के लिए मज़ीद जो है ना वो आपके दिल की जो धड़कनें हैं वो तेज़ होती हैं कि हम भी इससे मुलाकात करें। और ये नौजवान जाता है अपनी बेटी समेत जाकर मुलाकात करता है, और मुलाकात में ये कहता है कि जब अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह ज़िंदा हयात थे तो उस वक्त हम TLP का हिस्सा नहीं थे। यानी जब अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह ज़िंदा हयात थे, तहरीक लबैक पाकिस्तान की उन्होंने कमान जो थी वो संभाली हुई थी, उस वक्त मुझे अफसोस है, उन्होंने ये बात भी की कि मुझे अफसोस है, हमें अफसोस है, और हमारी फैमिली को इस चीज़ का अफसोस है कि हम उस वक्त TLP का हिस्सा नहीं थे। काश हम उस वक्त TLP का हिस्सा होते, यानी हम उनका हिस्सा होते, हमें ज़्यादा खुशी होती। और जब वो इस दुनिया से चले गए तो इसके बाद हम तहरीक लबैक पाकिस्तान का हिस्सा बन गए, यानी बतौर एक फैमिली तहरीक लबैक। जो आपको मालूम है कि सिंध के अंदर हो, पंजाब के अंदर हो, KPK के अंदर हो, बलूचिस्तान के अंदर हो, जहाँ भी तहरीक लबैक पाकिस्तान के कारकुनान बसते हैं वो एक फैमिली की मानद है।
اگر ان میں سے کوئی ایک بندہ بھی اچھا کارنامہ سر انجام دیتا ہے تو پوری تحریک لبیک پاکستان کے جو کارکنان ہیں یا ان کے چاہنے والے ان کا جو سر ہے وہ فخر سے بلند ہو جاتا ہے اس طرح۔ اور دوسرا طریقہ کیا ہے؟ دوسرا طریقہ یہ کہ اگر ان میں سے کسی ایک کو بھی کوئی تکلیف پہنچاتا ہے، چاہے وہ سندھ ہو، بلوچستان ہو، کے پی کے ہو، خیبر پختونخوا ہو، تو پھر یہ سارے کو یعنی سب کو جو ہے نا وہ تکلیف پہنچتی ہے، وہ درد محسوس کرتے ہیں اور اس چیز کی مذمت بھی کرتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ میری یہ خواہش ہے کہ میں اپنی اولاد کو دینی بھی اور دنیاوی بھی تعلیم دلواؤں۔ یہ انہوں نے اس ملاقات کے دوران اس عزم کا اظہار کیا اور یہ بات کی کہ میری یہ خواہش ہے بہت بڑی کہ میں کیا کروں کہ اس ردہ فاطمہ صاحبہ کو اور دیگر جو میرے بچے ہیں ان کو کیا کروں، دنیاوی بھی اور دینی بھی تعلیم جو ہے وہ دلواؤں، اور میری کوشش ہے کہ یہ دین اسلام کی خدمت کر سکیں۔ یہ میرا ایک بہت بڑا ایسا سمجھ لیں کہ ایک ڈریم ہے، خواب ہے، اور اس خواب کو پورا کرنے کے لیے میں اپنے بچوں کو جو ہے وہ تربیت کر رہا ہوں، ان کو دونوں جو ہے وہ تعلیم دلوا رہا ہوں۔ یہ انہوں نے کہا، اور یہ ان کا جو ایم ہے، جو ٹارگٹ انہوں نے سیٹ کیا ہوا ہے، یہ بہت اچھا ٹارگٹ ہے۔ آپ دیکھیں کہ آپ سب جو ہے نا لوگوں کی یہ خواہش ہوتی ہے، آپ دیکھیں کہ ہمارے جو بچے ہیں اوورال آج کل جو پاکستان کی روٹین چل رہی ہے کہ بس یہ دنیاوی تعلیم حاصل کریں، یہ بڑے سکول میں پڑھیں، بڑے کالجز میں پڑھیں، بڑی یونیورسٹیز میں پڑھیں، اور پھر بڑے عہدوں پر جائیں، اور دنیا جو ہے نا ان کو سلیوٹ کرے، اور ان کے آگے پیچھے وہ لال بتی والی گاڑیاں ہوں، یعنی پروٹوکول ان کا یہ سب، یعنی یہ ہر والدین کی خواہش ہوتی ہے۔ اور پاکستان کے اندر ہر والدین کی یہ خواہش نہیں ہوتی کہ یار ہمارے جو بچے ہیں کم از کم یہ دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم بھی حاصل کر سکیں، کم از کم ان کو نماز کلمہ وغیرہ تو آتی ہوں۔ تو یہ چیز بہت ہی کم پی جا رہی ہے، لیکن یہاں پر اس نوجوان کا جذبہ دیکھیں، اپنی اولاد کا یہ جذبہ دیکھیں کہ وہ ان کو کس راستے پر لگانا چاہتے ہیں۔ یہ کس کا کمال ہے کہ جس نے آ کر تمام والدین کا جو ایک مشن تھا یا نظریہ تھا اس کو چینج کر کے رکھ دیا، اس کو بدلا، ایک تبدیلی لے کر ہے کہ نہیں، سب سے پہلے آپ کو ناموس رسالت پر کام کرنا چاہیے، دینی تعلیم حاصل کرنی چاہیے، اس کے ساتھ ساتھ دنیاوی تعلیم حاصل کرنی چاہیے۔ دونوں تعلیمیں جو ہیں وہ آپ کے لیے لازم و ملزوم ہیں۔ یہ علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ نے نظریہ دیا، کنسیپٹ دیا، اور اس نظریے کو آج بہت سے لوگوں نے کیا کیا ہوا ہے، تھاما ہوا ہے، اور تھام کر وہ ثابت قدم بھی رہے ہیں۔ اب دیکھیں گے کتنی مشکلات آئیں کہ تمام پلیٹ فارم پر ان کو بین بھی کیا گیا، لیکن اس کے باوجود یہ جو نظریہ یہ گلی گلی میں پہنچا ہے، ایک ایک گھر میں پہنچا ہے، یعنی تمام جگہوں پر یہ نظریہ پہنچا ہے، اور اس نظریے کو کوئی روک نہیں سکا، نہ کوئی جھکا سکا ہے، نہ یہ نظریہ ابھی تک سیل ہوا ہے۔ ہاں، جس دن یہ سیل ہوا یہ خود بخود جو ہے نا یہ ویک ہو جائے گا، اور جب یہ ویک ہوگا آپ کو بھی نظر آئے گا۔ ابھی جس طرح سے یہ دودھ پیتے بچے ہو گئے یا چلنے والے بچے ہو گئے، یہ جس طرح سے سامنے ابھر کر آ رہے ہیں، اس سے یہ چیز ظاہر ہوتی ہے کہ یہ نظریہ ابھی تک بکا نہیں ہے، یہ نظریہ ابھی تک جھکا نہیں ہے، بلکہ یہ نظریہ آگے ہی بڑھتا جا رہا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی ردہ فاطمہ صاحبہ، اور ان کو انوائٹ کیا گیا تھا کہ پاکستان گروہ ٹی وی چینل پر، اور یہ ریحان جویا صاحب کی کیا ہیں بیٹی ہیں، صاحبزادی ہیں، اور ان کی ملاقات ہوئی ہے علامہ سعد حسین صاحب سے اور تحریک لبیک پاکستان کے مرکزی رہنما حسن رضا نقشبندی صاحب سے، اور انہوں نے وہاں پر یہ تمام باتیں کی جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہیں۔ انہوں نے ردہ صاحبہ نے کیا کیا، ردہ فاطمہ صاحبہ جو ہیں انہوں نے پیر مہر علی شاہ صاحب کا جو کلام تھا وہ علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے مخصوص انداز میں پڑھ کر جو وہاں پر لوگ بیٹھے ہوئے تھے ان کے بھی دل جیتے ہیں، تحریک لبیک پاکستان کے لوگوں کے بھی دل جیتے ہیں، اور لوگوں نے اس کو ٹریبیوٹ بھی پیش کیا، داد بھی دیا کہ واقعی اس بچی نے، اس لڑکی نے کیا کیا، کمال کر دیا، اللہ پاک اس کو سلامت رکھے، اس کی زندگی دراز فرمائے۔ یہ تمام لوگوں نے اس کو دعائیں بھی دیں۔ تو اس طرح کا جب ایک نظریہ کسی کے اندر ایسا سمجھنے کہ جاتا ہے تو پھر اس نظریے کو نکالنا مشکل ہو جاتا ہے۔ جب وہ نظریہ نکلتا ہے تو ایسے سمجھنے کہ ڈیڈ باڈی رہ جاتی ہے، کیونکہ نظریہ ایک روح کی مانند ہوتا ہے جو نظر نہیں آتا، لیکن قومیں جو ہوتی ہیں، جو اقوامیں ہوتی ہیں، وہ اسی کی بدولت زندہ اور متحرک نظر آتی ہیں، اور اسی کے اوپر ہی چل کر وہ اپنی منزل جو ہے وہ تلاش کرتی ہیں۔ تو یہ وہ نظریہ ہے
علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کا دیا ہوا، علامہ سعد حسین رضوی صاحب کا دیا ہوا، جن کے اوپر لوگ جو ہیں وہ چل رہے ہیں اور چل کر اس کو پورے پاکستان نہیں پوری دنیا کے اندر پھیلا رہے ہیں۔ یہ اتنا اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔